बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आज हम इस वीडियो में सीख रहे हैं खतूत नवीसी यानी ख़त लिखना और रस्मी और गैर रस्मी ख़त में फ़र्क करना। ये वीडियो जमात अष्टम के लिए बनाई गई है और ये पेशकश है सबा काशिफ की और आवाज़ है वारिस इकबाल की। ख़त क्या होता है? ख़त को आधी मुलाकात भी कहा जाता है। ख़त के ज़रिए हम अपना हाल अहवाल दूसरों को बताते हैं और दूसरों का हाल अहवाल में मालूम कर लेते हैं। ख़त दफ्तरी मकासद के लिए भी लिखे जाते हैं, जिनमें मुख्तलिफ़ मसाइल और उनके हल के बारे में लिखा जाता है। अगरचे अब पैगाम रसानी के लिए ईमेल की जदीद सहूलत भी मौजूद है, लेकिन ईमेल लिखने का तरीका भी ख़त से ही मिलता जुलता है। खतूत की अक़साम: रस्मी ख़त और गैर रस्मी ख़त। रस्मी ख़त बाज़ औक़ात हमें मुख्तलिफ़ महकमों के अफसरान के नाम ख़त तहरीर करने की ज़रूरत पेश आती है, जिनमें महकमे से मुतल्लिक़ उमूर के बारे में कोई अर्ज़ या गुजारिश पेश करना मकसूद होता है। ऐसे खतूत को रस्मी खतूत कहा जाता है। गैर रस्मी ख़त लिखना हमारे रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल है। हम अक्सर अपने अज़ीज़ व अक़ारिब के नाम ख़त तहरीर करते हैं, जिनमें अपना हाल अहवाल बताते हैं और उनका हाल अहवाल पूछते हैं। ऐसे खतूत को गैर रस्मी खतूत कहा जाता है। यानी जो किसी इदारे के सरबराह के नाम लिखा जाता है। मिसाल के तौर पे अगर आप प्रिंसिपल के नाम लिखते हैं या किसी और दफ्तर के सरबराह के नाम लिखते हैं तो वो रस्मी ख़त होगा, और अगर आप अपने किसी अज़ीज़ दोस्त या रिश्तेदार को ख़त लिखते हैं तो वो गैर रस्मी होगा। गैर रस्मी ख़त का इंतख़ाब: गैर रस्मी ख़त लिखने से पहले हम उसके बुनियादी हिस्सों के मुतालिक बात करेंगे। ख़त के बुनियादी 7 हिस्से होते हैं: मुकाम रवानगी और तारीख़, अलक़ाब, आदाब या तस्लीमात, नफ्स मज़मून, दुआइया कलमे, कातिब यानी लिखने वाले का नाम, और फिर इख्तितामिया। तो ये तो थे ख़त के बुनियादी हिस्से। मुकाम रवानगी और तारीख़: मकाम रवानगी और तारीख़ में हम वो जगह लिखते हैं जहाँ से लिख रहे हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम अपनी जमात में बैठे हुए ख़त लिख रहे हैं तो बीकन हाउस स्कूल सिस्टम और ब्रांच का नाम लिखेंगे, और अगर हम यही ख़त घर से लिख रहे हैं तो फिर अपने घर का ऊपर पता लिखेंगे, और अगर हम यही ख़त इम्तिहान में बैठे हुए लिख रहे हैं तो ऊपर पते की जगह पे अलिफ बी जीम लिख देते हैं। इसी तरह से तारीख़ लिखी जाती है। जिस तारीख़ को आप ख़त लिखते हैं उस तारीख़ को वो तारीख़ भी ख़त में लिखी जाती है। यानी अगर आज मैं ख़त लिख रहा हूँ तो मैं आज की तारीख़ लिखूँगा। अलक़ाब में एक सतर छोड़ने के बाद सतर के ऐन दरमियान में अगर आपकी कॉपी में या सफ़े में इतनी गुंजाइश है कि सतर छोड़ना ज़रूरी नहीं है तो आप सतर नहीं भी छोड़ सकते। और सतर के ऐन दरमियान में ख़त लिखने वाले को मुखातिब करते हैं। जो अल्फाज लिखे जाते हैं उन्हें अलक़ाब कहा जाता है। अलक़ाब ख़त लिखने वाले की उम्र, रुतबे और रिश्ते के मुताबिक लिखे जाते हैं, जैसे कि मोहतरम वालिद साहब, प्यारे दोस्त, उस्ताद मोहतरम वगैरह वगैरह। आदाब या तस्लीमात: अलक़ाब लिखने के बाद हम ख़त में आदाब या तस्लीमात लिखते हैं, और ये भी जिसको ख़त लिखा जाता है उसके मर्तबे और मुकाम के मुताबिक लिखे जाते हैं। ये आम तौर पे ये होते हैं: अस्सलाम वालेकुम, तस्लीमात, आदाब।
ہمارے ہاں عام طور پر ہم السلام علیکم ہی لکھتے ہیں. ہم کسی کو بھی خط لکھیں تو اس میں ہم السلام علیکم لکھتے ہیں، چاہے بڑے کو لکھیں چاہے اپنے کسی دوست کو. نفس مضمون، خط میں جو ہم بیان کرنا چاہتے ہیں تفصیل کے ساتھ، یعنی خط کا متن، اسے نفس مضمون کہا جاتا ہے، خط کا متن بھی کہا جاتا ہے. یہ انتہائی سادہ، آسان اور مختصر ہونا چاہیے. جو ہم بات کرنا چاہتے ہیں وہ بات ہو، ہلکے پھلکے انداز میں بات کی جاتی ہے. کیونکہ یہ غیر رسمی خط ہے تو غیر رسمی خط میں ہم پورا احوال جو بھی ہمارا ہے، جو مقصد ہے ہمارا خط لکھنے کا، ہم وہ بیان کرتے ہیں. دعائیہ کلمات، خط کے خاتمے پر جو الفاظ یا کلمات دعا کے طور پر لکھے جاتے ہیں انہیں دعائیہ کلمات کہا جاتا ہے، جیسے کہ والسلام، آداب، اللہ حافظ وغیرہ وغیرہ. اختتامیہ اور کاتب یعنی لکھنے والے کا نام. خط کو یوں ختم کر لینے کے بعد ہم بائیں کونے میں خط لکھنے والا اپنا نام لکھتا ہے. اس حصے میں بالعموم ایسے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں جو خط لکھنے والے اور جس کو خط لکھا جا رہا ہے اس کے تعلق کو ظاہر کرے یا اس میں خیر خواہی کے جذبات ہوں، جیسے آپ کا خیر اندیش، آپ کے لیے دعا گو، آپ کا بیٹا، دوست، بھائی وغیرہ وغیرہ. خط کا ایک ڈھانچہ یعنی ایک چھوٹا سا نمونہ دیا جا رہا ہے جسے آپ غور سے دیکھیے. سب سے پہلے مقام روانگی، جس میں آپ نے اپنے اسکول کا نام اور برانچ کا نام لکھا، تاریخ لکھی، یہ ہم باتیں پہلے کر چکے ہیں. اور اس کے بعد القاب لکھا جاتا ہے، یعنی جس کے نام آپ خط لکھ رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر آداب، السلام علیکم، اور پھر نفس مضمون، اور اس کے بعد نفس مضمون میں جب ہم لکھتے ہیں تو اس میں ہم آخر میں باقاعدہ اس کا اختتام کرتے ہیں خط کا. اگر ہم غیر رسمی خط لکھ رہے ہیں تو ہم عام طور پر، اگر ہم دوست کے لیے لکھ رہے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے اور میری طرف سے ان کو بھی سلام کہیے وغیرہ وغیرہ. نیچے بس سلام لکھتے ہیں اور اس کے نیچے دعائیہ کلمات یعنی آپ کا خیر اندیش، آگے اپنا نام لکھا جاتا ہے. القاب و آداب کے مطابق خط کا اختتام کچھ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ اگر القاب پیارے ابا جان ہے تو اختتام آپ کا بیٹا بیٹی ہوگا، اور اگر دوست کے نام لکھا ہے تو آپ کا دوست. اور آگے ہم نے کچھ القاب دیے ہیں جسے آپ ذہن نشین کر لیجیے. اگر آپ اپنے والد کے نام یا والدہ کے نام خط لکھتے ہیں تو پھر اوپر لکھیں گے پیارے یا محترم ابا جان، امی جان، اور اختتامیہ میں آپ کا پیارا بیٹا بیٹی اور یا پھر فرمانبردار بیٹا بیٹی. اور اگر نانا نانی کو خط لکھتے ہیں تو وہاں بھی پیارے محترم نانا جان، نانی جان، آپ کا پیارا فرمانبردار نواسا یا نواسی. دادا یا دادی کو خط لکھتے ہیں تو اس میں پیارے محترم دادا جان، دادی جان، آپ کا پیارا یا فرمانبردار پوتا پوتی. اور اسی طرح سے ماموں ممانی کو خط لکھنا ہے تو پیارے محترم ماموں جان، ممانی جان، آپ کا پیارا یا فرمانبردار بھانجا بھانجی. چچا یا چچی کو خط لکھنا ہے تو پیارے محترم چچا جان، چچی جان، آپ کا پیارا فرمانبردار بھتیجا بھتیجی. اور اگر کسی چھوٹے کو یا بڑے بھائی کو خط لکھتے ہیں تو بڑے بھائی، پیارے بھائی، عزیزم بھائی یا میرے پیارے بھائی. اور اختتامیہ میں آپ کا پیارا بھائی یا فرمانبردار بھائی یا آپ کی بہن، آپ کی پیاری بہن، آپ کی فرمانبردار بہن یا آپ کی بہن.
اسی طرح سے دوست یا سہیلی کو خط لکھا جاتا ہے تو وہ بھی پیارے، پیاری، میرے، میری عزیز دوست یا سہیلی، آپ کا پیارا، آپ کی پیاری، آپ کی مخلص دوست، آپ کی مخلص سہیلی، یہ اختتامیہ ہوگا۔ استاد کو خط لکھتے ہیں تو استاد محترم، محترم استانی صاحبہ، اور آپ کا تابع دار اور یا آپ کی تابع دار۔ یہ اپنے خط کے حوالے سے کچھ چھوٹی سی ویڈیو دیکھی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ایک اچھا خط لکھ سکتے ہیں اپنی معلمہ کی ہدایات پر مکمل عمل کرتے ہوئے۔ جیسے جس موضوع پر وہ خط لکھوائیں وہ آپ خط لکھیے، اور خط لکھتے ہوئے دھیان رکھیے کہ بیجا کاٹ چھانٹ نہ کیجیے، اور خط صاف ستھرا لکھیے، سادہ زبان میں لکھیے، خط لکھتے ہوئے غلطیاں نہ کریں، اچھے اچھے لفظ استعمال کریں، شگفتہ یعنی ہلکے پھلکے انداز میں خط لکھیں۔ خط پڑھنے والے کو آپ کا خط پڑھ کر اچھا لگے، وہ لطف محسوس کرے، اس طرح کا خط لکھیے۔ املا کی غلطیوں سے گریز کیجیے، نفس مضمون میں املا کی جو غلطیاں ہوتی ہیں ان پر نمبر کٹتے ہیں، اور جو خط کا نمونہ ہے اس کے اپنے نمبر ہوتے ہیں، الگ نمبر ہوتے ہیں، خط کے نفس مضمون کے الگ نمبر ہوتے ہیں، تو جہاں جو غلطی کرتے ہیں اس میں پھر نمبر کٹتے ہیں۔ تو اس لیے آپ اچھا سا خط لکھیے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اچھا خط لکھنے کے قابل ہوں گے۔ آپ سب کی توجہ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔